چار سدہ سے عبیداللہ صاحب کا سوال ہے، مدت رضاعت کتنی ہے؟ مدت رضاعت مفتی ابی قول کے مطابق 2 سال ہیں جی، لیکن اگر کوئی بچہ کمزور ہے یا وہ بچہ ڈبے والا دودھ نہیں پیتا ہے، کسی اور خاتون کا دودھ نہیں پی سکتا، تو اس صورت کے اندر اس بات کی گنجائش ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے قول کے مطابق 6 مہینے مزید اس بچے کو دودھ پلایا جائے۔ لیکن جو نارمل حالت میں صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کے قول پر فتویٰ ہے کہ 2 سال کے اندر بچے کا دودھ چھڑانا ضروری ہے، 2 سال کے بعد بچے کو دودھ نہیں پلایا جا سکتا۔